السلام علیکم ناظرین، پروگرام روح قرآن کوئز کمپٹیشن کے ساتھ میزبان المینہ کمل شیخ ایک بار پھر آپ سب کو خوش آمدید کہتی ہے۔ ناظرین، آج کے پروگرام کا ہم آغاز کریں گے، لیکن اس سے پہلے میں مولانا جلال الدین رومی کی ایک مشہور مولانا جلال الدین رومی کا ایک قول آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی۔ مولانا رومی فرماتے ہیں، اس کائنات میں جو کچھ ہے وہ تمہارے اندر بھی موجود ہے، بس تم اسے اپنے آپ سے حاصل کرو۔ یعنی اس کائنات کے اندر جو چیزیں موجود ہیں، جو طاقت اس کائنات کو خداوند تعالیٰ نے بنانے میں لگائی، جو خوبصورتی، جو چیزیں، جو صلاحیت اس کائنات کے اندر موجود ہے، وہ تمام صلاحیتیں انسان کے اندر بھی موجود ہیں۔ اور مولانا رومی کی اسی بات کو علامہ اقبال نے اپنے شعر میں بیان کیا ہے۔ علامہ اقبال مولانا رومی کو اپنے روحانی استاد مانتے ہیں، اور علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ اپنی دنیا آپ پیدا کر اگر زندوں میں ہیں، اپنی دنیا آپ پیدا کر اگر زندوں میں ہیں، سر آدم ہے ضمیر کن فکاہیں زندگی۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے جب اس کائنات کو تخلیق فرمایا تو کہا کن، اور جب اللہ تعالیٰ نے کہا کن تو یہ تمام دنیا تخلیق ہو گئی، یعنی کن فیکن۔ تو اس دنیا کے اندر جتنی چیزیں موجود ہیں، یہ تمام انسان اس دنیا میں موجود ہیں، یہ صلاحیت کن کی اس تمام دنیا کے انسانوں میں بھی موجود ہے۔ یعنی وہ اپنی ان صلاحیتوں کے ذریعے اپنی دنیا کو بھی جنت بنا سکتے ہیں، اپنے لیے ایک نئی دنیا تخلیق کر سکتے ہیں، بشرط یہ ہے کہ وہ محنت، مسلسل جد و جہد اور نیک نیتی کے ساتھ اپنی راہ کو ہموار کریں۔ اس اچھی اور خوبصورت بات کے ساتھ ہم آج کے سیمی فائنل کا آغاز کریں گے۔ ناظرین، آج ہمارے ساتھ جو دو ٹیمیں موجود ہیں وہ کوارٹر فائنل کی فاتح ٹیم ہیں۔ دونوں ٹیمیں کوارٹر فائنل جیت کر سیمی فائنل میں پہنچی ہیں، اور دونوں ٹیموں کا میں تعارف کروانا چاہوں گی۔ آج ہمارے ساتھ جو دونوں ٹیمیں موجود ہیں وہ ہیں ٹیم رحمان اور ٹیم مزمبی۔ مقابلے کا آغاز کریں گے لیکن دونوں ٹیموں کے تعارف کے ساتھ۔ ٹیم رحمان میں ہمارے ساتھ موجود ہیں حریم جاوید، اور ان کا ساتھ دیں گی دعا شعیب۔ ٹیم مزمل میں ہمارے ساتھ ہیں خضر حیات، اور ان کے ساتھ موجود ہیں عبیر احمد۔ میں تمام شریک مقابلہ کو اپنے پروگرام میں خوش آمدید کہتی ہوں۔ ناظرین، روح قرآن کو اس کمپٹیشن کا آج سیمی فائنل تین مراحل پر مشتمل ہوگا۔ دونوں ٹیمیں پہلا ایک کوارٹر فائنل جیت کر آئی ہیں، آپ کو تو پتہ ہی ہوگا پہلا ہمارا مقابلہ، پہلا مرحلہ کون سا ہوتا ہے؟ انڈیویژل، انفرادی راؤنڈ۔ انفرادی راؤنڈ، جی ہاں ناظرین، ہمارا آج کا پہلا مرحلہ انفرادی راؤنڈ ہے۔ اس میں ہم تمام شریک مقابلہ سے پانچ پانچ سوالات پوچھیں گے، ہر سوال کے 10 نمبر، ہاں ہر سوال کے 10 پوائنٹس ہیں، کوئی نگیٹو مارکنگ نہیں ہے۔ جواب دینے کے لیے آپ کے پاس 5 سیکنڈ کا وقت ہوگا۔ اسی طرح ناظرین، ہمارا جو دوسرا مرحلہ ہے وہ ہے اجتماعی راؤنڈ۔ اس میں ہم دونوں ٹیموں سے 10-10 سوالات پوچھیں گے، ہر سوال کے 10 پوائنٹس ہیں، کوئی نگیٹو مارکنگ نہیں ہے۔ تیسرا مرحلہ بزر راؤنڈ ہوگا۔ دونوں ٹیمیں اس بات کا خیال رکھیں کہ تیسرا مرحلہ جو ہے وہ بزر راؤنڈ ہے، اور اسی میں ہی ہار اور جیت کا فیصلہ ہوگا۔ ناظرین، بزر راؤنڈ میں دونوں ٹیمیں کو اچھی طرح سے سن لیجئے کہ آپ نے پہلے میرا سوال مکمل ہونے دینا ہے، جیسے ہی سوال مکمل ہوگا اس کے بعد آپ نے جواب دینا۔ سوال مکمل ہونے سے پہلے اگر دونوں ٹیموں میں سے کسی نے بزر دبایا، اس صورت میں بھی آپ کے 5 پوائنٹس آپ نے جو حاصل کیے ہوں گے نمبر، اس میں سے مائنس کر لیے جائیں۔ سوال مکمل ہونے کے بعد آپ نے بزر دبایا اور جواب نہیں دے پائے یا جواب غلط دیا، ان دونوں صورتوں میں بھی آپ کے 5 پوائنٹس مائنس کر لیے جائیں۔ تو دونوں ٹیمیں تیار ہیں؟ جی بالکل۔ جی ناظرین، روح قرآن کوئز کمپٹیشن کا سیمی فائنل کا آغاز کرتے ہیں، اور ہمارا آج کا پہلا مرحلہ انفرادی راؤنڈ۔ ٹیم رحمان، حریم آپ تیار ہیں بیٹا؟ جی مس۔ حریم، آپ سے میرا پہلا سوال ہے، بتائیں کہ وضو کا حکم کس صورت میں آیا ہے؟ وضو کا حکم سورہ مائدہ میں آیا ہے۔ جی ناظرین، بالکل صحیح جواب ہے، وضو کا حکم سورہ مائدہ میں آیا ہے۔ حریم بیٹا، آپ سے میرا دوسرا سوال ہے، بتائیے کہ قرآن مجید میں واقعہ معراج کا ذکر کتنی بار آیا ہے؟ قرآن مجید میں واقعہ معراج کا ذکر 2 دفعہ آیا ہے۔ جی ناظرین، بالکل صحیح جواب، واقعہ معراج کا ذکر قرآن مجید میں 2 مرتبہ آیا ہے۔ حریم، آپ سے میرا تیسرا سوال ہے، بتائیں قرآن مجید کے کس پارے میں سورہ ملک موجود ہے؟ قرآن مجید کے 29 یعنی 29 پارے میں سورہ ملک موجود ہے۔
جی ناظرین، یہ جواب بھی صحیح ہے۔ قرآن مجید کے 29ویں پارے میں سورہ ملک موجود ہے، بلکہ اس پارے کا آغاز ہی سورہ ملک سے ہوتا ہے۔ بہت خوب حریم، حریم آپ سے میرا چوتھا سوال ہے، بتائیے قرآن مجید کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کی شہادت میں پیش کیا گیا ہے، یہ شہادت کا ذکر قرآن پاک کے کس سورہ میں ہے، بتائیے؟ یہ شہادت کا ذکر سورہ یاسین میں ہے۔ جی ناظرین، بالکل صحیح جواب، اس شہادت کا ذکر سورہ یاسین میں موجود ہے۔ بہت خوب حریم، حریم آپ سے میرا آخری اور پانچواں سوال ہے، بتائیں کہ انسان کو صرف، ابھی میں نے ذکر بھی کیا مولانا جلال الدین رومی کا اور اقبال کا شعر بھی میں نے آپ کو سنایا، تو اب مجھے بتائیں کہ انسان کو صرف اس کی محنت کا ہی پھل ملے گا، قرآن مجید کی کس سورہ میں بیان کیا گیا ہے؟ یہ سورہ نجم میں بیان کیا گیا ہے۔ جی ناظرین، سورہ نجم میں بیان کیا گیا ہے کہ انسان کو صرف اس کی محنت ہی کا پھل ملتا ہے۔ بہت خوب حریم، دعا، آپ تیار ہیں؟ جی مس۔ دعا بیٹا، آپ بتائیں کہ قرآن مجید میں کتنے انبیاء کا ذکر آیا ہے؟ قرآن مجید میں 25 انبیاء کا ذکر آیا ہے۔ جی ناظرین، بالکل صحیح جواب ہے، قرآن مجید میں 25 انبیاء کا ذکر آیا ہے۔ دعا آپ سے میرا تیسرا سوال ہے، بتائیں اصحاب کہف کتنے عرصے تک سوتے رہے؟ اصحاب کہف 300 سال تک سوتے رہے۔ جی ناظرین، بالکل صحیح جواب، 300 سال تک اصحاب کہف سوتے رہے ہیں۔ دعا آپ سے میرا تیسرا سوال ہے، بہت اچھی تیاری آپ لوگوں نے کی ہے۔ آپ سے میرا تیسرا سوال ہے، دعا بتائیں کہ حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے کون سی دعا مانگی تھی؟ حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ پاک سے دعا مانگی تھی کہ اللہ پاک کسی کافر کو زمین پر نہ چھوڑنا۔ جی ناظرین، بالکل صحیح جواب ہے، اے پروردگار زمین پر کسی کافر کو باقی نہ چھوڑنا، یہ دعا حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے مانگی تھی۔ دعا آپ سے میرا چوتھا سوال ہے، بتائیے کہ قرآن مجید کی تدوین کی ذمہ داری، آپ کو پتہ ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق نے قرآن مجید کے تدوین کا آغاز کیا تھا، یہ ذمہ داری حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس کے سپرد کی تھی؟ یہ ذمہ داری حضرت ابو بکر صدیق نے حضرت زید بن حارث کے سپرد کی تھی۔ جی ناظرین، یہ جواب بالکل صحیح ہے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت زید بن حارث کی یہ ذمہ داری دی تھی کہ وہ قرآن مجید کی تدوین کریں۔ بہت خوب دعا۔ دعا آپ سے میرا پانچواں اور آخری سوال ہے، بتائیں کہ سب سے پہلے کس نبی پر صحاف سماوی کا نزول ہوا؟ صحیفے نازل ہوئے نا، چار انبیاء کرام پر تو چار کتابیں آسمانی نازل ہوئی ہیں، لیکن مختلف انبیاء پر صحیفے بھی، آسمانی صحیفے نازل ہوئے، تو سب سے پہلے صحیفے کا آغاز کس نبی پر ہوا ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر۔ جی جی ناظرین، بالکل صحیح جواب ہے، چار کتابیں چار انبیاء کرام پر نازل ہوئیں، لیکن اس کے علاوہ صحیفے بھی ہیں جو مختلف دور میں انبیاء کرام پر ان کا نزول ہوتا رہا ہے، اور سب سے پہلے اس کا آغاز حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے، تیسرے نمبر کے یہ بیٹے تھے، حضرت شیس علیہ السلام، جو نبوت کے درجے پر بھی پہنچے، سب سے پہلے آغاز صحیفوں کا انہی سے ہوا ہے، اور تقریباً 50 سے زائد صحیفے آپ کے نام سے منسوب ہیں۔ بہت خوب ٹیم رحمان، اب ہم آگے بڑھتے ہیں ٹیم مزمل کی جانب۔ ٹیم آپ تیار ہیں؟ خضر آپ سے میرا پہلا سوال ہے، بتائیں کہ قرآن مجید کی وہ کون سی سورہ ہے جسے قلب قرآن کہا جاتا ہے؟ سورہ یاسین۔ جی بالکل صحیح جواب ناظرین، سورہ یاسین کو قلب قرآن یعنی قرآن کا دل کہا جاتا ہے، اور یہاں یہ بات میں شیئر کرنا چاہوں گی، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں یہ پسند کرتا ہوں کہ سورہ یاسین میری امت کے ہر انسان کے دل میں ہو۔ جی ناظرین، سورہ یاسین کے بے شمار فضائل ہیں۔ اگلے سوال کی جانب بڑھتے ہیں، خضر بتائیں کہ پہلی وحی کی آیات کس صورت میں موجود ہے؟ پہلی وحی کی آیات سورہ فلق میں موجود ہیں۔ خضر آپ کا یہ جواب غلط ہو گیا، سورہ فلق نہیں ہے بلکہ وہ سورہ علق ہے۔
خضر، آپ سے میرا تیسرا سوال ہے، بتائیں کہ قرآن مجید کی وہ کون سی سورہ ہے جس میں بدگمانی، تجسس اور غیبت کے بارے میں اس کی مذمت کی گئی ہے؟ سورہ آل عمران؟ نہیں خضر، آپ کا یہ جواب بھی غلط ہو گیا۔ سورہ حجرات میں غیبت، تجسس اور بدگمانی کے بارے میں اس کی مذمت کی گئی ہے۔ آپ سے میرا چوتھا سوال ہے، خضر بتائیں کہ سورہ بنی اسرائیل کا دوسرا نام کیا ہے؟ خضر آپ یہ جواب نہیں دے سکے۔ ناظرین، بنی اسرائیل کا دوسرا نام سورہ اسراء ہے۔ کوئی بات نہیں خضر، ابھی ہمارے پاس اور بھی راؤنڈ موجود ہیں۔ آپ سے میرا پانچواں اور آخری سوال ہے، بتائیں قرآن مجید کی کس سورہ میں ہے کہ شیطان اپنے متبعین سے قیامت کے دن لا تعلقی کا اظہار کرے گا؟ آپ اس کا بھی جواب نہیں دے سکے خضر، سورہ ابراہیم میں ہے کہ سورہ ابراہیم میں فرمایا گیا ہے کہ شیطان جو اس کے پیروکار ہیں ان سے بالکل لا تعلقی کا اظہار کرے گا۔ خبیب آپ تیار ہیں؟ جی بالکل۔ خبیب آپ سے میرا پہلا سوال ہے، بتائیے کہ وہ کون سے صحابی ہیں جنہوں نے سب سے پہلے با آواز بلند قرآن مجید کی تلاوت فرمائی تھی؟ حضرت عمر فاروق۔ جی خبیب آپ کا جواب درست ہے۔ جی ناظرین، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن مجید کی سب سے پہلے با آواز بلند تلاوت فرمائی تھی۔ خبیب آپ سے میرا دوسرا سوال ہے، بتائیں کہ مجلسی آداب اور حقوق العباد کے بارے میں کس صورت میں بیان کیا گیا؟ سورہ مجادلہ۔ بہت خوب خبیب۔ جی ناظرین، بالکل صحیح جواب ہے، سورہ مجادلہ میں مجلسی آداب اور حقوق العباد کے بارے میں بیان کیا گیا ہے۔ خبیب آپ سے میرا تیسرا سوال ہے، بتائیں کہ سورہ دخان میں کون سے مضامین پر بات کی گئی ہے؟ سورہ میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کی حقیقت اور مجرموں کا انجام کا تذکرہ کیا ہے۔ جی خبیب، بالکل صحیح جواب ہے، سورہ دخان میں ہی مجرموں کے انجام اور حقیقت قرآن کے بارے میں فرمایا گیا ہے۔ ناظرین، میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گی کہ روح قرآن کوئز کمپٹیشن کا اصل مقصد ہی نوجوانوں کو قرآن کی معلومات، افکار قرآن کے بارے میں زیادہ سے زیادہ معلومات پہنچانا ہے۔ جی، اسی میں ہی حقیقت قرآن اور مجرموں کے انجام کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ آپ سے میرا چوتھا سوال ہے، بتائیں کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا رشتہ لے کر ان کی کون سی سہیلی تھی جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گئی؟ حضرت نفیسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا حضور کے پاس حضرت خدیجہ کا رشتہ لے کے گئی تھی۔ جی ناظرین، بالکل صحیح جواب، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا رشتہ لے کر ان کی سہیلی نفیسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا لے کر گئی تھیں۔ خبیب آپ سے میرا آخری سوال ہے کہ بتائیں کہ سورہ رحمان کا بنیادی موضوع کیا ہے؟ سورہ میں اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتوں کا تذکرہ کیا ہے اور کافروں کو ایمان لانے کی ترغیب دی ہے۔ خبیب کی تیاری بہت اچھی ہے۔ جی ناظرین، بالکل صحیح جواب ہے، سورہ رحمان میں اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتوں کا ذکر کیا ہے کہ فبئی آلائی ربکما تکذبان، تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے، اور کفار کو ایمان لانے کی ترغیب دی ہے۔ ناظرین، روح قرآن کو اس کمپٹیشن کے سیمی فائنل کا پہلا مرحلہ، انفرادی راؤنڈ، اپنے اختتام کو پہنچتا ہے، اور اس مرحلے کے اختتام پر ٹیم رحمان نے حاصل کیے ہیں 100 پوائنٹس، ٹیم مزمل نے حاصل کیے ہیں 60 پوائنٹس۔ ناظرین، اب ہم بڑھتے ہیں اپنے دوسرے راؤنڈ کی جانب، جو ہے ہمارا انفرادی راؤنڈ۔ اس راؤنڈ میں ہم دونوں ٹیموں سے 10-10 سوالات پوچھیں گے، تو دونوں ٹیمیں تیار ہیں؟ جی بس۔ ٹیم رحمان، آپ سے میرا پہلا سوال ہے، بتائیے مسجد جن کہاں واقع ہے؟ مسجد جن مکہ میں واقع ہے۔ جی ناظرین، بالکل صحیح جواب، مسجد جن مکہ مکرمہ میں واقع ہے۔ ٹیم مزمل، آپ سے میرا پہلا سوال ہے، بتائیے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلے شہر یمن کا قاضی کس کو بنا کر بھیجا تھا؟
سب سے پہلے حضور پاک نے شہر یمن کا قاضی حضرت علی کو بنا کر بھیجا تھا. جی ناظرین بالکل صحیح جواب, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شہر یمن کا قاضی بنا کر بھیجا تھا. بہت خوب ٹیم مزمل. ٹیم رحمان آپ سے میرا سوال ہے, بتائیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں جمعے کے دن صرف ایک ہی اذان دی جاتی تھی, لیکن اب اذان ثانی بھی دی جاتی ہے, تو آپ مجھے بتائیں کہ اذان ثانی کا آغاز کس نے کیا تھا؟ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے اذان ثانی کا آغاز کیا. ناظرین بالکل صحیح جواب ہے, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اذان ثانی کا آغاز کیا تھا. ناظرین میں یہاں بتانا چاہوں گی کہ جمعے کے دن اذان ثانی کا آغاز اس وجہ سے کروایا گیا کہ لوگ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے کے اعتبار سے مسلمانوں کی تعداد زیادہ ہو گئی تھی اور ان میں سستی بھی پیدا ہو رہی تھی, تو جمعے کی اہمیت کو برقرار رکھنے کے لیے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمام صحابہ کرام سے مشاورت کے بعد اذان ثانی کا آغاز کروایا تھا. بہت خوب ٹیم رحمان. ٹیم مزمل آپ سے میرا اگلا سوال ہے کہ بتائیں کہ سب سے پہلے شراب پینے پر سزا کا حکم کس کے دور خلافت میں جاری ہوا؟ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں سب سے پہلے شراب پہ سزا آئی تھی. جی ناظرین بالکل صحیح جواب ہے, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں شراب پینے پر سزا کا حکم جاری ہوا تھا. ٹیم رحمان آپ سے میرا اگلا سوال ہے کہ بتائیں کہ وہ کون سے صحابی ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے اپنا سلام کہلوایا تھا؟ ان صحابی کا نام حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جی ناظرین بالکل صحیح جواب, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے اپنا سلام کہلوایا تھا. ٹیم مزمل آپ سے میرا اگلا سوال ہے, بتائیں کہ حج کے دوران قربانی بھی کی جاتی ہے, تو یہ قربانی کس مقام پر کی جاتی ہے, اس کا جگہ کا نام بتائیے؟ حج کے دوران مینا کے مقام پر قربانی کی جاتی ہے. جی بالکل صحیح جواب ہے, حج کے دوران مینا کے مقام پر قربانی کی جاتی ہے. ٹیم آپ سے میرا اگلا سوال ہے کہ بتائیں کہ قرآن مجید میں مکی سورتوں کی تعداد 86 ہے, مجھے آپ بتائیں کہ مدنی سورتوں کی تعداد کتنی ہے؟ مدنی سورتوں کی تعداد 28 ہے. جی ناظرین بالکل صحیح جواب ہے, قرآن مجید میں 114 سورتیں موجود ہیں, 86 سورتیں مکہ مکرمہ میں نازل ہوئیں جبکہ 28 سورتیں مدینہ منورہ میں نازل ہوئی تھیں. ٹیم مزمل آپ سے میرا اگلا سوال ہے, بتائیں سورہ فتح کب نازل ہوئی؟ صلح حدیبیہ کے بعد سورہ فتح نازل ہوئی. جی ناظرین بالکل صحیح جواب, صلح حدیبیہ کے بعد سورہ فتح نازل ہوئی تھی. آپ سے میرا اگلا سوال ہے ٹیم رحمان, بتائیے وراثت کا قانون کب نازل ہوا؟ وراثت کا قانون 3 ہجری میں نازل ہوا. بہت خوب ٹیم رحمان. جی ناظرین بالکل صحیح جواب, وراثت کا قانون 3 ہجری میں نازل ہوا. ٹیم مزمل اب بتائیں کہ خانہ کعبہ کی دیوار پر ایک پیغمبر کی تصویر بنی ہوئی تھی, آپ اس پیغمبر کا نام بتائیں؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تصویر تھی. جی ناظرین بالکل صحیح جواب, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تصویر خانہ کعبہ کی دیوار پر بنی ہوئی تھی. ٹیم رحمان آپ سے میرا اگلا سوال ہے, بتائیں کہ قرآن کی وہ کون سی آیت ہے جو حضرت سلیمان علیہ السلام کے علاوہ کسی دوسرے نبی پر نازل نہیں ہوئی؟ وہ آیت بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے. جی ناظرین بالکل صحیح جواب, بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت سلیمان علیہ السلام پر نازل ہوئی تھی. ٹیم مزمل آپ سے میرا اگلا سوال ہے, بتائیں ساتویں آسمان سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو واقعہ معراج آپ لوگوں کو معلوم ہوگا, تو آپ مجھے بتائیں کہ ساتویں آسمان سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہاں لے جایا گیا؟ سدرۃ المنتہا پر. جی بالکل صحیح جواب, ناظرین سدرۃ المنتہا وہ مقام ہے جہاں جا کر حضرت جبریل علیہ السلام بھی رک گئے تھے, کیونکہ اس کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اللہ تعالیٰ کی ملاقات ہوئی تھی. ٹیم آپ سے میرا اگلا سوال ہے, بتائیں غار حرا میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
کیا کھانا تناول فرماتے تھے؟ پانی اور ستو تناول فرماتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جی ناظرین بالکل صحیح جواب, غار حرا میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پانی اور ستو تناول فرماتے تھے. ٹیم مزمل, ابھی ہمیں ٹیم رحمان نے بتایا کہ غار حرا میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پانی اور ستو تناول فرمایا کرتے تھے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ کھانا غار حرا میں کون پہنچایا کرتا تھا؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا. جی ناظرین بالکل صحیح جواب ہے, غار حرا میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک یہ کھانا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پہنچایا کرتی تھی. بہت خوب, دونوں ٹیمیں بہت اچھا مقابلہ جاری ہے اب دونوں کے درمیان. آپ سے میرا اگلا سوال ہے ٹیم رحمان, بتائیں عرب کے لوگ جو زیر استعمال ان کے جانور ہوا کرتے تھے ان کے نام رکھا کرتے تھے, آپ مجھے بتائیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کتنی سانڈنیاں تھیں اور ان کے نام کیا تھے؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس 3 سانڈنیاں تھیں جن کا نام قصوہ, عذبہ اور جدعا تھا. جی ناظرین بالکل صحیح جواب ہے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس 3 سانڈنیاں تھیں جن کے نام قصوہ, عذبہ اور جدعا تھا. بہت خوب ٹیم رحمان. ٹیم مزمل, آپ سے میرا اگلا سوال ہے, بتائیں سب سے پہلے تانبے کی صنعت کس نے ایجاد کی؟ حضرت داؤد علیہ السلام. آپ یہاں غلط ہو گئے, حضرت داؤد علیہ السلام کے فرزند بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام نے تانبے کی صنعت کی ایجاد کی تھی. ٹیم رحمان آپ سے میرا اگلا سوال ہے, بتائیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تعلق کس خاندان سے تھا؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تعلق بنو عدی سے تھا. جی ناظرین بالکل صحیح جواب, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تعلق بنو عدی قبیلے سے تھا. ٹیم مزمل, مجھے بتائیں کہ سورہ اساس کس سورہ کو کہتے ہیں؟ سورہ اخلاص کو کہتے ہیں. جی ناظرین بالکل صحیح جواب, سورہ اساس کا دوسرا نام سورہ اخلاص. ٹیم رحمان آپ سے میرا آخری سوال ہے, بتائیے کہ عفو کے کیا معنی ہیں؟ عفو کے معنی ہیں معاف کرنا اور درگزر کرنا. جی بالکل صحیح جواب, عفو کے معنی معاف کرنا اور درگزر کرنے کے. ٹیم مزمل آپ سے میرا آخری سوال ہے, بتائیں کہ جب حج پہ جاتے ہیں حجاج تو ایک لباس پہنتے ہیں, اس لباس کو کیا کہا جاتا ہے؟ اس لباس کو احرام کہا جاتا ہے. جی ناظرین بالکل صحیح جواب ہے, لباس حج کو احرام کہا جاتا ہے. بہت خوب, دونوں ٹیموں کے درمیان اچھا مقابلہ رہا. ناظرین روح قرآن کوئز کمپٹیشن کے سیمی فائنل کے دوسرے مرحلے کا یہاں اختتام ہوا جاتا ہے, اور اس مرحلے کے اختتام پر ٹیم رحمان نے حاصل کیے ہیں 100 پوائنٹس, ٹیم مزمل نے حاصل کیے ہیں 90 پوائنٹس. بہت خوب, دونوں ٹیموں کے درمیان عمدہ مقابلہ رہا. ناظرین اب بڑھتے ہیں ہم اپنے بزر راؤنڈ کی جانب جس میں ہار اور جیت کا فیصلہ ہوتا ہے. تو آپ دونوں ٹیمیں تیار ہیں؟ جی دونوں ٹیمز. بتائیے یہ کس ملک کے قومی پرچم کی تصویر ہے؟ ٹیم مزمل ایران. جی ناظرین بالکل صحیح جواب, یہ ایران کے قومی پرچم کی تصویر ہے. دونوں ٹیمز بتائیں یہ کس مقام کی تصویر ہے؟ ٹیم رحمان غار اصحاب کہف. جی ناظرین بالکل صحیح جواب, یہ غار اصحاب کہف کی تصویر ہے. جی ٹیمز بتائیے یہ کس جگہ کی تصویر ہے؟ ٹیم رحمان کعبے کے اندرونی منظر پہ. جی ناظرین بالکل صحیح جواب, یہ کعبے کے اندرونی مناظر کی تصویر ہے. جچتا نہیں ہے کوئی بھی ان کی نگاہ ہمیں, دونوں ٹیم سے میرا سوال ہے اس کا اگلا مصرع کیا ہے بتائیں؟ ٹیم رحمان جن کی نگاہ کا رخ ہو بیدار رسول کا.
ٹیم رحمان، آپ کا یہ آپ نے مصرع صحیح نہیں پڑھا، لہٰذا ہم اس سوال کو آپ کے غلط تصور کریں گے۔ ناظرین، صحیح جواب ہے کہ جچتا نہیں ہے کوئی بھی ان کی نگاہ ہمیں، جن کی نظر میں ہے رخ زیبا رسول کا۔ جی، میرا اگلا سوال ہے دونوں ٹیموں سے۔ ابھی آپ نے شعر سنا کہ جچتا نہیں ہے کوئی بھی ان کی نگاہ ہمیں، جن کی نظر میں ہے رخ زیبا رسول کا۔ اب میرا دونوں ٹیموں سے سوال ہے، بتائیں اس کے شاعر کا نام کیا ہے؟ ٹیم رحمان، اثر گو الیاری۔ جی ناظرین، بالکل صحیح جواب ہے، یہ شعر اثر گوالیاری کا ہے کہ جچتا نہیں ہے کوئی بھی ان کی نگاہ میں، جن کی نظر میں ہے رخ زیبا رسول کا۔ اور اگلا سوال ہے میرا دونوں ٹیموں سے، بتائیے یہ کس ملک کے قومی پرچم کی تصویر ہے؟ ٹیم مزمل، تصویر ہم نے نہیں دکھائی تھی، اس سے پہلے ہی آپ نے بزر دبا لیا، اس لیے آپ کے 5 پوائنٹس مائنس کر لیے جائیں گے۔ لیکن اب میں دوبارہ تصویر دکھا رہی ہوں، اب دیکھتے ہیں کہ آپ لوگ پہچانتے ہیں یا نہیں۔ جی کنٹرول روم، جی ٹیم رحمان بتائیے۔ چائنا، چین۔ جی ناظرین، بالکل صحیح جواب، یہ چین کے قومی پرچم کی تصویر ہے۔ دونوں ٹیموں سے میرا اگلا سوال ہے، خلق کے سرور شافع محشر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مرسل داور خاص پیمبر، اس شعر کے خالق کا نام بتائیں۔ ٹیم رحمان، امیر منائی۔ جی ناظرین، بالکل صحیح جواب، خلق کے سرور شافع محشر مرسل داور خاص پیمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جی ناظرین، بالکل صحیح جواب ہے، اور اس شعر کے خالق کا نام ہے امیر منائی۔ کنٹرول روم، آڈیو سنائی جائے۔ ٹیم مزمل، آپ نے سوال پہلے مکمل ہونے سے پہلے ہی بزر دبایا ہے، تو لہٰذا اس صورت میں بھی آپ کے 5 پوائنٹس مائنس کر لیے جائیں گے۔ بتائیے کس نعت خواں کی آواز؟ فصیح الدین سہروردی کی۔ جی ناظرین، بالکل صحیح جواب، یہ فصیح الدین سہروردی کی آواز ہے۔ ٹیم، میرا اگلا سوال ہے، جلتے ہیں جبرائیل کے پر جس مقام پر، اس شعر کو مکمل کیجیے۔ ٹیم رحمان، جلتے ہیں جبرائیل کے پر جس مقام پر، اس حقیقتوں کے شناسا تم ہی تو ہو۔ اس حقیقتوں کے نہیں ہے، اس کی حقیقتوں کے شناسا تم ہی تو ہو۔ جی ناظرین، بالکل صحیح جواب ہے کہ جلتے ہیں جبرائیل کے پر جس مقام پر، اس کی حقیقتوں کے شناسا تم ہی تو ہو۔ اب دونوں ٹیموں سے میرا آخری سوال ہے، بہت سوچ سمجھ کے بزر دبائیے گا۔ جی کنٹرول روم، آواز سنائی جائے۔ ٹیم بتائیے یہ کس نعت خواں کی آواز؟ ٹیم رحمان، صدیق اسماعیل۔ جی ناظرین، بالکل صحیح جواب، یہ صدیق اسماعیل کی آواز ہے۔ ناظرین، روح قرآن کو اس کمپٹیشن کا بزر راؤنڈ یہاں اپنے اختتام کو پہنچتا ہے، اور اس مرحلے کے اختتام پر ٹیم رحمان نے حاصل کیے ہیں 75 پوائنٹس، اور ٹیم مزمل، آپ اس راؤنڈ میں کوئی بھی پوائنٹس حاصل نہیں کر سکے۔ ناظرین، مجموعی طور پر ٹیم رحمان نے حاصل کیے ہیں 275 پوائنٹس، اور ٹیم مزمل نے حاصل کیے ہیں 150 پوائنٹس۔ اور اس طرح ناظرین، روح قرآن کوئز کمپٹیشن کے سیمی فائنل کی آج کی فاتح ٹیم ہے ٹیم رحمان۔ بہت بہت مبارک ہو ٹیم رحمان، اب آپ سے ہماری ملاقات فائنل میں ہوگی۔ ناظرین، اب ہماری آپ سے ملاقات ہوگی اگلے سیمی فائنل میں، جس میں ہمارے ساتھ 2 نئی ٹیمیں موجود ہوں گی، جو کہ فاتح ٹیم ہے کوارٹر فائنل کی۔ اپنی میزبان المینا کمل شیخ کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔